قریش سیادت ہے قریش نجابت ہے اے قریش جو قریشی نہیں ہے اس کی مرضیت کا کھانا خالی ہے میں سلام پیش کرتا ہوں آپ کو آپ مختلف جگہ سے آئے اور میں مبارک پیش کرتا ہوں جناب شہزادہ صاحب کو شہزادہ صاحب آپ کا وہ خواب پورا ہوا ہے جس کو آپ نے ایک مدت لگائی ہے دیکھتے ہوئے ایک مدت لگائی ہے دیکھتے ہوئے اور ایک جملہ خالد فقیر والے کو سننا کیا کہ سب سے مذہبی طور پر یو آر الیکٹرانک آپ ہیں درینہ آپ درینہ مسلمان ہیں باقی